السلام علیکم ناظرین، اردو پوائنٹ لائف سے میں ہوں آپ کا میزبان فرحان خان. ناظرین، اس وقت ہم ایمپوریم مال میں موجود ہیں اور لانچنگ سیرمنی جیسے ہم نے آپ کو بتایا. اس وقت ہمارے ساتھ میاں منشا صاحب موجود ہیں جو کہ سی ای او ہے ایمپوریم مال، اور اس کے علاوہ ہنڈائی نشاد کی جانب سے جو ایک ایکسکلوسو لانچنگ ہے اس میں ہم موجود ہیں. سر، پہلے تو بہت بہت مبارکباد آپ کو پیش کریں گے. اٹس اے ونڈرفل لانچنگ. پاکستان کے اندر ایک اچھا وینچر ہے، ایک اچھی انویسٹمنٹ ہم کہیں گے، ایک اچھا بزنس ہے ہنڈائی کی جانب سے. کیا کہیں گے خاص طور پہ ہنڈائی کی لانچنگ ہے اور آج کے دن کے حوالے سے؟ ویل، اٹس اے ویری امپورٹنٹ ڈے کیونکہ یہ پہلا شو روم ہے کسی مال میں، اور اٹس آلسو اے ڈیجیٹل پوائنٹ ویئر یو کین کم سلیکٹ یور کار اور وتھ آل دا ڈیجیٹل انفارمیشن آن ایچ اینڈ ایوری ماڈل. تو یہ ون آف اٹس کائنڈ ہے، آئی ایم شیور پاکستان میں پہلی دفعہ ہے. اینڈ اٹس گڈ، آئی ایم ویری ہیپی فار دا اٹس اے بگ ڈیل. اگر ہم دیکھیں پاکستان کے حوالے سے، ایک بڑی کمپنی کا آنا، ون آف دا لارجسٹ کمپنی پاکستان میں لانچ ہونا، آپ لوگوں کے ساتھ کولابریٹ کرنا، ڈو یو تھنک کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کے لیے بھی بہت ایک ہیلپ فل ہوگا یہ ایک آپ کا جو ایک اسٹیپ ہے؟ جی بالکل. ہنڈائی از ناؤ دا ففتھ لارجسٹ پروڈیوسنگ کار ان دا ورلڈ. ان فیکٹ انڈیا اور چائنا میں دے ہیو ناؤ بیکم نمبر ٹو. سو یہ ایک تو بہت اچھا پروڈکٹ ہے، اور جتنا کمپٹیشن ہوگا اتنا کسٹمرز کو اچھی ڈیل ملے گی، سروس ملے گی. سو دیٹس ویری امپورٹنٹ آلسو. اچھا سر، اس کے علاوہ آپ ابھی لاہور میں، اس کے علاوہ پاکستان کے دیگر شہروں میں بھی آپ لانچنگ کریں گے؟ جی اگلے مہینے دیر آر سم ڈیلر شپس آلسو وی ول اسٹارٹ لانچنگ. جی پہلے ہم امپورٹڈ گاڑیاں لا کے بیچیں گے، مگر سال کے اینڈ پر ہم بنانا شروع کر دیں گے. تو آئیڈیا واز کہ جب مینوفیکچرنگ ہو اس وقت سے پہلے ہماری گاڑی لوگوں کو پتہ ہو کہ کون سی گاڑی ہے، کیا اس کے فیچرز ہیں. تو دیٹس وائی وی آر ڈوئنگ دس. اور گورنمنٹ کی پالیسی بھی بہت اچھی ہے کہ وہ انہوں نے ہمیں کم ڈیوٹی پر کچھ گاڑیوں کی امپورٹ کرنے کی اجازت دی ہے. ویری نائس. اچھا میاں صاحب، لاسٹ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، مینوفیکچرنگ، میں نے آگے بھی ایک سوال کیا تھا کہ مینوفیکچرنگ کوالٹی، امپورٹڈ گاڑی کی مینوفیکچرنگ کوالٹی بہت اچھی ہوتی ہے، جب لوکل مینوفیکچرنگ ہے تو آپ کوالٹی اور اس کے اسٹینڈرڈز ہیں اس کو کس طرح میٹ کریں گے؟ وہ اس لیے ہو جائے گا، میں آپ کو بتاتا ہوں. ون آف دا ریزنس کہ یہ جو آپ کو ہے نا کوالٹی کے ایشوز، کمپٹیشن آئے گا تو کوالٹی بھی ٹھیک ہو جائے گی. جب گاڑیاں کا مقابلہ، آپ جی اگر ایک دو ہی صرف رکھیں گے تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ سر، بہت بہت شکریہ. میاں منشا واز ود اس، اور یقینی طور پہ ایک بڑی لانچنگ ہے. میاں منشا کریڈٹ گوز ٹو ہم کہ انہوں نے اتنی بڑی کمپنی کو پاکستان میں لانچ کیا، فرسٹ ڈیجیٹل کار شو روم کا کانسیپٹ دیا، اور یہ ہائی ٹیک کار، ایک زبردست کار جو پاکستان میں لانچ کی، اور پاکستان کی انڈسٹری کے لیے خاص طور پہ جو مینوفیکچرنگ یونٹ ہے آنے والے وقتوں میں آپ دیکھیں گے، وہ بھی آل کریڈٹ گوز ٹو میاں منشا، جن کی کوششوں سے، جن کی محنت سے آج یہ انڈسٹری پاکستان میں آئی اور پاکستان کے بزنس میں ہیلپ آؤٹ کرے گی، اکانومی میں ہیلپ آؤٹ کرے گی. مزید پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. اپنے میزبان فرحان خان کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد